अस्सलाम वालेकुम जी, अज़मत जामी ऑफिशियल में खुश आमदीद। अभी ईरान इसराइल जंग रुकी नहीं कि उससे पहले ही इसराइल यानी नेतन्याहू ने एक और पंगा ले लिया और अब के बार उन्होंने शाम पर हमला कर दिया। शाम पर जो हमला किया गया वो उसके दारुल हुकूमत दमिश्क में किया गया और दारुल हुकूमत दमिश्क के अंदर जो मिलिट्री हेडक्वार्टर है और उनकी जो वजारत दिफा है उसके ऊपर ड्रोन हमले, फाइटर जेट की मदद से बॉम्ब मिसाइल मारे गए, तबाही और बर्बादी के वहां विजुअल्स थे। और ये हमला इसराइल ने शाम पर क्यों किया, ये सबसे अहम सवाल। वो कौन सा कबीला है जिसे बचाने के लिए इसराइल ने शाम की नई हुकूमत को ललकारा है। हालांकि बशर अल असद का यहां से खात्मा हो चुका, हालांकि डोनाल्ड ट्रंप जो नए सदर हैं अलशरा उनके साथ मिल बैठे, उनको कबूल किया, उनको तस्लीम किया, उन पर जो इल्जाम थे वो खत्म किए गए, तो उसके बावजूद इसराइल ने शाम की नई हुकूमत और नई जो सरकार है उसके खिलाफ हमला क्यों किया, ये सबसे अहम सवाल। और दूसरी बहुत बड़ी खबर यह है कि नेतन्याहू, जिसने हजारों लाखों बेगुनाह मुसलमानों का जीना हराम कर रखा है, उसकी हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। उसके अहम तरीन जो इत्तेहादी हैं इसराइली पार्लियामान के अंदर, उन्होंने नेतन्याहू का साथ छोड़ दिया है और कुछ माहिरीन कह रहे हैं कि जल्द वहां पे इंतखाबात होने जा रहे हैं। इस वक्त जो नेतन्याहू को अपनी पार्लियामान में अक्सरियत हासिल थी वो तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। बड़ी दिलचस्प खबर है जो अल जज़ीरा ने और फ्रांसीसी टीवी ने ब्रेक की है, ये कल शाम ब्रेक की गई थी। इसकी डिटेल्स भी मैं आप तक पहुंचाऊंगा और ये भी मुमकिन है कि वो अपनी इस हुकूमत को बचाने के लिए मजीद हमले और मजीद फौज कशी करके अपने अवाम को जवाब दे कि मेरी हुकूमत को बाकी रहना ज़रूरी है। लेकिन आ जाइए कि शाम पर हमला क्यों किया गया और वो जो कम्युनिटी है जिसको बचाने के लिए इसराइल ने शाम के साथ ये हमला किया, उसका नाम है दरूस। दरूस नामी ये कबीला, ये माइनॉरिटी, ये कम्युनिटी शाम में कहाँ रहती है, इनका मज़हब क्या है, इसराइल इनको क्यों पसंद करता है और इनकी हिफाजत के लिए शाम पर हमला क्यों किया गया, ये वो बुनियादी सवाल जिनका जवाब दूंगा। लेकिन उससे पहले आप ज़रा देखिए कि जब इन्होंने दिन के वक्त दमिश्क में हमला किया, तो मेरा ख्याल है कोई 30-40 लाख आबादी होगी दमिश्क की, और पहली खाना जंगी रही बशर अल असद की वजह से पूरा शाम जो है वो खाना जंगी का शिकार रहा। जब से नई हुकूमत आई है तो कुछ वहाँ पे सुकून का सांस आया, लेकिन इसराइल ने जो हमला किया बगैर किसी को बताए, बगैर वार्निंग के, वो जब दमिश्क में किया गया तो जो उनका मिलिट्री हेडक्वार्टर है, उनकी जो वजारत दिफा है, उससे धुआं उठा, लरज उठी, इमारतें तबाह और बर्बाद हो गई। उसका सबूत 3 तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ। एक आप देखें जो उनका अरबी चैनल है शाम का, जिसका नाम है तलफज़यून। तलफज़यून जो नामी चैनल है, वहाँ पे खातून एंकर खबरें पढ़ रही हैं और उसके पीछे आके इसराइली हमला, उसके मिसाइल आके गिरते हैं वजारत दिफा के ऊपर और वो स्टूडियो छोड़ने पर मजबूर हो जाती है क्योंकि बड़े धमाके से स्टूडियो गूंज उठता है, बिल्कुल वैसे जैसे ईरान हमले के दौरान एक खातून जो है बहादुर, वो अपना स्टूडियो जब हमला होता है तो स्टूडियो उनका लरस जाता है, आग लग जाती है, लेकिन वो दोबारा नशरियात में आ जाती है। यहाँ भी कुछ ऐसे ही हुआ। शामी टीवी की ये खातून एंकर स्टूडियो छोड़ने पर मजबूर हुई, वीडियो आप साथ देख सकते हैं। और फिर अल जजीरा का सहाफ़ी, वो भी इस हमले को जब रिपोर्ट कर रहा है जैकेट पहन के, तो उसके पीछे कैमरे ने वो लाइव विजुअल लिए कि ये देखें इसराइली जा रही है, तो इसराइल ने हमला कैसे किया है। इस तरह के कई और विजुअल्स मंजर आम पर आए जिसमें देखा जा सकता है दिन दिहाड़े इसराइली जारहियत जो थी शाम के ऊपर, वो पूरी दुनिया ने देखी, लेकिन दुनिया बेबस है इस गुंडे के खिलाफ। दुनिया चुप है। ट्रंप सिर्फ ये कहते हैं कि जनाब हमले ना किए जाएं शाम के ऊपर, लेकिन रुकवा नहीं पाते। सबसे ज़्यादा असलहा भी वही नहीं देते हैं। इसमें दर्जनों अफराद शहीद हुए हैं अभी तक। और ये वाक़या क्यों पेश आया, सबसे अहम सवाल कि इसराइल ने शाम पर हमला क्यों किया। देखिए, शाम के जनूब में एक कम्युनिटी, एक माइनॉरिटी, एक अक़लियत रहती है। उन्हें दरूज़ का नाम दिया गया, दरूज़ उन्हें कहा जाता है, DRUZE। ये जो दरूज़ हैं, ये बुनियादी तौर पर तो मज़हब इस्लाम से ही इनका ताल्लुक बताया जाता है। बहुत पुराना ये कबीला है। इनकी अच्छी खासी तादाद इसराइल में भी बसती है, लबनान में भी बसती है, और जो जनूबी शाम का इलाका है वहाँ ये रहते हैं। ये जो दरूज़ नामी कम्युनिटी है, ये इसराइल को, नेतन्याहू को बहुत अजीज है। ये वो कम्युनिटी है जो बशर अल असद के हाथों भी तंग थी और जो नई हुकूमत आई उसके हाथों भी तंग है, और जो वहाँ पे इस्लाम पसंद कुव्वतें बरसरे पैकार रहीं जहाद के नाम पर, उनसे भी ये तंग है। ये वो लोग हैं जो इसराइल की शहरियत भी नहीं लेते, अलबत्ता उनका रिहायशी कार्ड ज़रूर ले लेते हैं। ये वो लोग हैं जो इसराइल में जब बसते हैं जाकर, तो वहाँ इसराइली फ़ौज में भी सर्व करते हैं, पुलिस में भी सर्व करते हैं। जो द्रूज़ नामी कम्युनिटी है, ये तकरीबन 1,30,000 लोग हैं जो इसराइल में रहते हैं। मजमूई तौर पर इनकी जो आबादी बताई जाती है वो तकरीबन 1 मिलियन के आसपास बताई जाती है। ये इनके लीडर हैं हिकमत अल हिजरी।
انہوں نے دنیا سے اپیل کی کہ ان کا تحفظ کیا جائے، نئی شامی حکومت سے بھی، اسلامی جو گروپ وہاں پہ برسر پیکار ہیں ان سے بھی، اور دیگر قوتوں سے بھی۔ یہ جو السوادیہ نامی شہر ہے اس کے قریب صوبہ ہے جنوبی شام کا گولان ہائٹس، جہاں پہ اسرائیلی 1967 میں قبضہ کیا، وہاں یہ رہتے ہیں۔ میں نے ذکر کیا سوادیہ صوبے کا، اور یہ ہوا یہ ہے کہ پچھلے ایک دو ہفتوں سے یہ جو دروز کے لوگ ہیں اور وہاں پہ بدایون نامی ایک قبیلہ ہے پرانا، ان کے بیچ جھڑپیں ہو رہی تھیں۔ ان جھڑپوں میں اطراف میں نقصان ہو رہا تھا، تو شامی جو نئے صدر ہیں، نئی فوج ہے، انہوں نے وہاں السوادیہ کا رخ کیا اور سیز فائر کرنے کی کوشش کی، لیکن دروز نامی کمیونٹی جو ہے ان کو یہ بات پسند نہیں آئی۔ انہوں نے کہا کہ شامی فوجیں اس علاقے سے نکل جائیں، ہم ان کے ہوتے ہوئے غیر محفوظ تصور کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پھر ان کی مدد کو نیتن یاہو اور اسرائیل جو ہے وہ آن پہنچے ہیں۔ دروز جو ہیں یہ کوئی 1,25,000 کے قریب ان کے سیٹلرز ہیں جو اسرائیل میں، جو اسرائیل کے ساتھ جو علاقہ بنتا ہے گولان ہائٹس کا، وہاں رہتے ہیں۔ یہ اسرائیلی شناخت تسلیم نہیں کرتے، لیکن اسرائیلی جو رہائشی کارڈ ہے وہ استعمال کرتے ہیں۔ یہ شام کی جو 10 سالہ خانہ جنگی ہوئی الاسد کے دور میں، اور اس میں سب سے زیادہ متاثر ہوئے، یہ پھنس گئے تھے اسلامی فورسز اور شامی فوج کے بیچ۔ یہ ان کا تعلق بنیادی طور پر مصر سے ہے۔ یہ 11ویں صدی سے ان کا ظہور ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ تاریخ کو اگر ہم کھنگالیں، تعلق ان کا اسلام سے ہی بتایا جاتا ہے۔ ان کے بڑے خطرناک عقائد ہیں دروز نامی جو کمیونٹی ہے۔ مثلاً یہ کنورٹ نہیں ہو سکتے، کوئی اور مذہب اختیار نہیں کر سکتے، نہ کوئی ان کے مذہب میں آ سکتا ہے، نہ یہ کسی اور مذہب میں جا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ انٹر میرجز یعنی شادیاں مختلف گروہوں اور مختلف قبائل اور مختلف مذاہب کی وہ قبول نہیں کرتے۔ ان کا یہ بلیف ہے کہ دوبارہ پیدا ہوا جائے گا، خدا پہ یقین یہ ضرور رکھتے ہیں، حضرت شعیب علیہ السلام کو بڑی اہمیت دیتے ہیں، اور گولان کی پہاڑیاں جن کے قریب یہ 3 صوبوں کے ساتھ رہتے ہیں، اسرائیل نے یہاں قبضہ کر رکھا تھا۔ دروز لوگ جو ہیں یہ اصل میں یہ سمجھتے ہیں، ان کی جو عبادات، ان کو المواحدین بھی کہا جاتا ہے، المواحدین۔ ان کی عبادت خفیہ ہے، کسی کو معلوم نہیں کہ ان کی عبادت کیسی ہے۔ ان کا جو رواج ہے، ضبط ہے، قاعدہ ہے، قانون ہے، وہ خفیہ ہے۔ چھوٹی سی کمیونٹی ہے، اسرائیل کو بہت عزیز ہے، کیونکہ اسرائیل میں ان کی لوگ بسے ہوئے، ان کی فوج میں کام کرتے ہیں، اور ان کے جو عقائد ہیں وہ تقریباً اسرائیلین سے ملتے جلتے ہیں پریکٹس کے طور پر۔ اور یہ چونکہ شامی صدر پرانے والا الاسد ہو یا موجودہ والا، ان کو پسند نہیں کرتے، ان سے دور رہنا چاہتے ہیں، تو اسرائیل ان کا پروٹیکٹر بنا ہوا، کیونکہ ان کے ساتھ اسرائیلی سیٹلر بھی بسے ہوئے ہیں۔ جہاں یہ رہتے ہیں جنوبی شام میں، وہاں جب اسرائیل نے قبضہ کیا تھا گولان ہائٹس میں، تو وہاں اسرائیل نے لوگوں کو بسایا تھا۔ وہ جن لوگوں کو انہوں نے بسایا وہ اس کمیونٹی یعنی دروز کمیونٹی کے ساتھ رہتے ہیں، تو اس لیے اسرائیل کے مفادات اس کمیونٹی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، بالواسطہ بھی اور بلا واسطہ بھی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ان کو جب شامی فوجیں آئیں، ان کی جو لڑائی ہو رہی تھی وہاں بدایون نامی قبیلے کے ساتھ، تو ان کو بچانے اسرائیل پہنچا کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، فوجیں اس علاقے میں نہ آئیں، یہاں ہمارے اپنے لوگ رہتے ہیں۔ یہ ہے اس کا مختصر خلاصہ۔ اب آ جاتے ہیں دوسری کہانی کے اوپر۔ وہ خطرناک کہانی نیتن یاہو کے لیے ہے، کیونکہ نیتن یاہو کی جو اقتدار ہے، ظاہری بات ہے اس کو زوال تو آنا ہے۔ لاکھوں کروڑوں لوگوں کی بد دعائیں ہیں۔ اگر کوئی سپر پاور اس کو قابو نہیں کر پا رہی، تو اس کے اپنے اندر سے لوگ ایسے ہیں جو اسے چھوڑتے جا رہے ہیں۔ نیتن یاہو جو اسرائیل کی پارلیمان ہے، اسے کنیسٹ کہا جاتا ہے، KNESSET، 120 ارکان پر مشتمل یہ پارلیمان ہے۔ نیتن یاہو کے جو اتحادی ہیں، اچھا اسرائیل میں جو ابھی پارلیمان ہے، وہاں پہ حکومت کے ہاں بھی 5-10 جماعتیں اکٹھی ہو کے حکومت بناتی ہیں، اپوزیشن میں بھی 14-15 جماعتیں ہوتی ہیں۔ تو اگر 120 اراکین، تو آپ سمجھیں کوئی 60-65 آس پاس، 60 ادھر ہیں 65 ادھر ہیں، اس حساب سے تھوڑی سی جو اکثریت اس کی بنیاد پہ اس کی حکومت قائم ہے۔ تو ایک الٹرا آرتھوڈاکس پارٹی ہے، سخت گیر موقف کی پارٹی ہے، جس کو شاس کہتے ہیں۔ شاس پارٹی اس کی اہم ترین اتحادی ہے۔ اس نے نیتن یاہو کو چھوڑ دیا ہے۔ اس سے پہلے ایک اور یہ کل کی بات ہے، کل ایک اور الٹرا جو آرتھوڈاکس پارٹی ہے، سخت گیر دائیں بازو کی، اس کا نام ہے یونائٹڈ تورا جوڈازم، UTG۔ اس نے نیتن یاہو کو چھوڑ دیا تھا۔ اس کے بعد شاس پارٹی نے چھوڑا ہے۔ شاس پارٹی کے پاس 11 سیٹیں ہیں ان کی پارلیمان میں۔ تو کل والی جماعت کو چھوڑنے کے بعد نیتن یاہو کے پاس پارلیمان میں 61 اراکین کی حمایت تھی 120 میں سے، تھن میجورٹی۔ اب وہ میجورٹی اس کی ختم ہو گئی ہے، اکثریت اس سے چھین لی گئی ہے۔ اب وہاں پہ 2026 میں یا تو نئے الیکشن ہوں گے، یا نیتن یاہو جنگوں میں گھس کر اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کی کوشش کرے گا۔ یہ ہے اس کی فیوچر۔ لیکن جب اس کے اپنے اتحادیوں سے چھوڑیں تو اسے دیکھ کر لگتا ہے کہ اس کا اقتدار اب خاتمے قریبان پہنچا ہے۔
ان کا مسئلہ کیا تھا، انہوں نے کیوں چھوڑا؟ یہ جو الٹرا آرتھوڈاکس پارٹی ہے شاس اور جو دوسری جماعت ہے، اصل میں اسرائیل میں جو نیتن یاہو کا اقتدار ہے 2009 سے آنورڈ بار بار منتخب ہوتا ہے اور امریکہ کی اس کو سپورٹ حاصل ہوتی ہے، یہ جماعتیں اس تھیوری کے خلاف ہے جو کہ نیتن یاہو نے لازم قرار دے دی ہوئی ہے اسرائیل میں کہ آپ نے ملٹری سروس لازم کرنی ہے، نوجوان جو ہیں وہ فوج میں سروس لازم کریں گے۔ تو یہ جماعتیں اس کے حق میں نہیں ہیں، یہ کہتے ہیں کہ نوجوانوں کو کچھ اور بھی کرنے دیا جائے، اور کچھ جماعتیں جو ہیں اس کی جنگی موقف کی بھی حامی نہیں ہیں۔ تو اس بنیاد پہ ان کا تنازعہ ہوا، اختلاف ہوا، اور انہوں نے نیتن یاہو کو چھوڑ دیا ہے۔ 61 سیٹوں پر اکثریت تھی، 11 اس میں ختم ہو گئیں، اکثریت اس کی تقریباً ختم ہے۔ پہلے تو اسے ایران جنگ نے بچایا تھا، کیونکہ اس سے پہلے بھی جب ایران جنگ لگنے لگی تھی اس وقت بھی اپوزیشن جماعتیں اسے چھوڑنے کے در پہ تھیں، لیکن جنگ کی وجہ سے رک گئیں کہ جنگ لگی ہوئی ہے، اس حالت میں حکومت نہیں گرانی چاہیے۔ دیکھنا یہ ہے کہ نریندر مودی کے ساتھ ساتھ نیتن یاہو کا اقتدار کب غروب ہوگا۔ مجھے آج کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔